मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जानबूझकर चिमटियों और कीड़ों पर पांव रखने से रिज़्क़ की तंगी हो जाती है। सर के नीचे दाएं तरफ हाथ रखकर सोने से आपको नींद जल्दी आ जाएगी। पीले रंग की लाइट नज़र को कमज़ोर कर देती है। अगर सब्ज रंग को गौर से देखा जाए, ऐसा करने से नज़र तेज हो जाती है। चॉकलेट ज्यादा खाने से रंग सांवला हो जाता है। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल को बेपनाह ताकत मिलती है। जिस घर की औरतें अपने बाल संवार कर और छुपा कर रखती हैं, ऐसे घर में कभी लड़ाई नहीं होती। चावल खाकर ऊपर से दूध पीने से पेट की खराबी हो जाती है। एक गिलास नीम गर्म पानी में इसबगोल डालकर पी लो। ऐसा करने से चर्बी कम हो जाएगी और कब्ज भी खत्म हो जाती है। लीमू के छिलके नाखूनों पर रगड़ने से नाखून चमकदार और मजबूत हो जाते हैं। दिन में 4 मरतबा आहिस्ता और गहरी सांस लेने की कोशिश जरूर किया करें। ऐसा करने से दिमागी सुकून हासिल होता है। घर में मक्खियां हों तो घर में बीमारियां आ जाती हैं। सुबह को सब्जा गौर से देखने से आपकी नजर में इजाफा होता है। अगर गुस्सा ज्यादा आ जाए तो दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो, गुस्सा फौरन खत्म हो जाएगा। जो भी दवा या चीज ज़बान को कड़वी महसूस हो, जान लो कि इसके अंदर खूबसूरती और सेहत के हजारों ज़खायर मौजूद हैं। मटर खाने से जिल्द नरम और मुलायम रहती है। अगर पेट की बीमारी हो तो अपने घर में मसूर की दाल पका लिया करें। अखरोट खाने के बाद हरगिज चाय ना पिएं, इससे शदीद खांसी हो जाती है। औरत चॉकलेट खा लिया करे, इसकी जवानी दोबारा वापस आने लगेगी। अंदरूनी चोट खत्म करनी है तो पानी में नमक मिलाकर गर्म करें और चोट वाली जगह पर लेप कर दें, इससे दर्द में कमी आ जाती है। गर्दन पर तेल लगाने से सुस्ती दूर हो जाती है। नाफ में तेल लगाने से वजन कम होता है। जिनको हमेशा बलगम की शिकायत रहती है, वो लोग बैंगन की सब्जी खा लिया करें। रोजाना 4 खजूरें खाने से कमजोरी से छुटकारा हासिल किया जा सकता है। एक लीमू लेकर काट लें और पेशानी पर मसल दें। देखते ही देखते सर का दर्द गायब होने लगेगा। दोपहर को 1 घंटे की नींद लेने से दिमागी अमराज से तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। रोजाना चाय पीने से आपके बदन में मोटापा आना शुरू हो जाता है। जो कपड़े पहने हुए होते हैं उनसे मुंह पोंछने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। गंदल और पालक का सालन बनाकर खाने से वजन कम होना शुरू हो जाता है। बकरी के दूध में सौंफ मिलाकर गर्म करके पीने से बुखार उतर जाता है। भूरी रंग के आंखों वाले बच्चों का दिमाग बहुत ज्यादा तेज होता है। कुत्तों को पास रखने से खारिश की बीमारी हो सकती है। कबूतरों को देखने से आपकी नजर तेज हो जाएगी। घर में हराम जानवर लेकर आने से गुरेज किया करो, क्योंकि हराम जानवर घर में लाने से रिज़्क़ की तंगी और अल्लाह की नाराजगी होती है। अगर आप बदन को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो चुकंदर उबाल कर खा लिया करें। नजरे बद का मसला हो तो कान के पीछे सुरमा लगाओ, मसला हल हो जाएगा। बासी रोटी दूध के साथ खाने से चेहरे की झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। नाश्ते में रोजाना खजूरें खा लिया करो, गुर्दों की बीमारी में कभी मुब्तला नहीं होगे। गन्ने के जूस में लीमू निचोड़ कर पीने से चेहरे की झुर्रियां गायब हो जाती हैं। कच्ची मूली खाने से दिमाग तेज हो जाता है। खाना खाने के बाद मिसवाक करने से कभी भी बदहजमी नहीं होती। गाय का दूध पीने से इंसान का दिमाग कंप्यूटर से भी ज्यादा तेज हो जाता है। जो शख्स अल कादिरों का बकसरत विर्द करेगा उसकी तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाती हैं। बुखार की सूरत में स्टील वाले चम्मच से दवा खा लिया करो, बुखार जल्दी उतर जाएगा। दिमागी खुश्की अगर हो जाए या दिमागी कमजोरी हो तो रोगन बादाम इस्तेमाल कर लिया करो, इससे आपको आराम मिले। जिन लोगों को सांस की बीमारी हो उनको खाने के साथ खीरा लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए। इन लोगों का रिज्क, दौलत और इज्जत हमेशा कम रहती है। जो दोपहर के वक्त नमाज ज़ोहर अदा नहीं करते, बच्चों को जरूरत से ज्यादा मत सोने दें। ऐसा करने से बच्चों की यादाश्त कमजोर होने लगती है। इंसान का दिल और नजर काबू में ना हो तो वसवसे पैदा होने लगते हैं। अगर वजन ज्यादा बढ़ रहा है तो सब्ज पत्ती का कहवा बनाकर इसमें 1 अदद लीमू का रस डालकर पीने से वजन कम होने लगता है। जो निहार मुंह बादाम खा ले उसके बदन में कमजोरी नहीं होती और ना ही वो किसी मोटापे का शिकार होता है। अगर गला खराब हो जाए तो पानी में सौंफ, दालचीनी डालकर अच्छी तरह पकाएं और ठंडा करके पी जाएं। जो लोग दूसरों से हसद करते हों उनकी जिल्द और जहन दोनों कमजोर हो जाते हैं और उनमें वहम की बीमारी भी पैदा हो जाती है। जिस घर में रिज्क की कदर की जाए उनकी औलाद में कभी इत्तेफाक खत्म नहीं होता और सारी जिंदगी वो खुशहाल रहते हैं। कमर का दर्द हो तो सौंफ के चंद दाने दूध में डालकर पी लिया करें।
کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھلا دیا کریں، خون کی کمی ختم ہو جائے گی۔ اگر مچھروں سے بہت زیادہ تنگ آ گئے ہیں تو ادرک کے رس کا سپرے کر لیا کریں۔ اگر آپ کے بال کمزور ہونے لگے ہیں تو نہانے سے قبل سرسوں کا تیل سر پر لگا لیا کریں، اور جو دوسرے لوگوں کی کنگھی استعمال کرتے ہیں ان کے سر کی جلد خراب ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے بال بھی کمزور ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو پرسکون نیند نہیں آتی تو رات کو چاروں مغز کا تیل سر پر لگا لیں، نیند بھی خوب آئے گی اور دماغ بھی فریش رہے گا۔ نہار منہ دودھ کے ساتھ کھجور کھانے سے یادداشت بہترین ہو جائے گی۔ جب اللہ کی مدد تمہارے لیے آئے گی تب تمہارے آنسو، تمہارا تڑپنا ایسے خوشیوں میں بدلتا نظر آئے گا کہ تم حیران رہ جاؤ گے۔ جو عورت خواب میں بال کھلے دیکھے اس کی جلد شادی ہونے والی ہے۔ شہد کے ساتھ گندم کے دانے کھانے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی کام کر لینے کے بعد زیادہ تھکاوٹ ہو رہی ہو تو پودینے کے پتے چبائیں۔ اگر چہرے پر بہت زیادہ تل ہوں تو چہرے کو لسی سے دھو لو، اس کے ساتھ خالص گلیسرین عرق گلاب میں ملا کر چہرے پر لگاؤ اور گھنٹے بعد دھو لو۔ داغ دھبے 2 دن میں غائب ہو جائیں گے۔ دوسروں کے برے الفاظ کو نظر انداز کرنا سیکھیں، یہ عمل آپ کو خشک کر دے گا۔ اچانک بخار تیز ہو جائے تو سبز الائچی کے چند دانے پانی میں ڈال کر ابال لیں، جب پانی آدھا رہ جائے عرق گلاب ملا لیں، یہ مریض کو پلا دیجیے۔ یہ پانی پینے سے بخار کے مریض کو پسینہ آئے گا اور بخار کا زور ٹوٹ جائے گا۔ جو بندہ کھانے کے بعد گڑ کا استعمال کرتا ہے اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ بوڑھے جانور کا گوشت کھانے سے مرد کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ چائے اور رات کے وقت انڈے کھانے سے مردانہ طاقت میں کمی آ جاتی ہے۔ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو، صحبت میں بڑا اثر ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی جلد کو ہمیشہ کے لیے توانا رکھنا چاہتے ہیں تو دہی کھانا مت بھولیں۔ نہانے کے فوری بعد سرما مت لگایا کرو، اس سے نظر کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ زیادہ میٹھا کھانے والے کے پیٹ کی چربی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اللہ کو خوش رکھنا ہے تو 3 لوگوں کو خوش رکھو، غربا، مساکین اور بے سہارا کو۔ سونے سے قبل سرما لگا کر سونے سے دور کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ سردیوں میں کم از کم 2 مالٹے روزانہ کھایا کرو، اس سے تمہیں سردی نہیں لگے گی اور جسم میں نمکیات کی کمی بھی نہیں ہوگی۔ اگر چہرے پر چھائیاں ہوں تو رات کو چہرے پر مکھن لگا کر سو جاؤ، چند ہی دنوں میں چھائیاں غائب ہو جائیں گی۔ دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے والے بندے ڈپریشن اور ذہنی ٹینشن سے محفوظ رہتے ہیں۔ رات کے وقت مسواک کر کے سونے سے شوگر کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ جو عورت کھانا کھانے کے بعد لیٹ جائے اس کا پیٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے بدن میں خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے۔ اگر پیشاب رک رک کر آنے لگے تو زیادہ سے زیادہ گنڈیریاں چوسنے سے یہ مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ بکرے کا گوشت کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ بیٹھ کر دودھ پیو، بدن کی چربی کم ہو جائے گی۔ انگور کھا کر سو جانے سے معدہ خراب نہیں ہوتا۔ لکڑی کی بنی ہوئی چیزوں کی صفائی کے لیے نمکین پانی کا استعمال کریں۔ پیاز کاٹنے کے بعد اگر ہاتھوں سے بدبو آئے تو ہاتھوں کو نمکین پانی سے دھو لیا کریں۔ نہانے سے قبل بالوں میں تیل لگائیں، اس سے بالوں کی جڑیں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ بازاری خوشبو والے تیل کی بجائے ناریل یا سرسوں کا آئل استعمال کریں۔ اگر دماغی پریشانی ہو تو 12 منٹ بالوں میں کنگھی کرو، یہ دماغ اور بالوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ اگر کنگھی لکڑی کو ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ دوسروں کی استعمال شدہ کنگھی استعمال کرنے سے گریز کریں۔ پھول گوبھی کا رس چھائیوں پر لگا دینے سے چھائیاں دور ہو جاتی ہیں اور چہرہ بھی نکھر جاتا ہے۔ موٹاپا زیادہ ہو جانے کی وجہ سے بانجھ پن کی بیماری لگ جاتی ہے۔ زیادہ تھوکنا بدن میں پانی کی کمی کرتا ہے۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیں ان بچوں کی یادداشت تیز ہوتی ہے۔ پاؤں پر وزن ڈال کر کھانے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ شہد میں کیلے ڈبو کر کھانے سے لیکوریا کا مرض کافی حد تک ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نہار منہ لیموں کو سونگھ لینے سے آپ کا سارا دن خوشگوار گزرے گا۔ جس عورت کے ناک میں بال آ جائیں تو وہ چنبیلی کا تیل ناک میں لگائے، اس سے بال ختم ہو جائیں گے۔ چھوٹے بچے کو دودھ میں سونف ڈال کر پلاؤ،
اسے کبھی بد ہضمی کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ آنکھ کے دانے کے لیے ایلو ویرا کا پتا انتہائی مفید چیز ہے۔ اگر دائیں بازو میں درد ہو تو یہ جگر کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ لوبیا کھانے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ مرغی کے پنجوں کی یخنی پینے سے پٹھے اور جوڑ مضبوط ہوتے ہیں۔ ناخنوں کا رنگ پیلا پڑنے لگے تو یہ یرقان ہونے کی علامت ہے۔ بار بار پیشاب تنگ کرتا ہے تو بڑی الائچی پانی میں بھگو کر پی جاؤ، آپ کو پیشاب بار بار تنگ نہیں کرے گا۔ ایک چٹکی کالا نمک روزانہ کھانے سے دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد بائیں جانب لیٹ کر آرام کرنا چاہیے۔ گنے کا رس بخار کی شدت کو توڑ دیتا ہے۔ نہار منہ شہد کھاؤ، بڑی بیماری نہیں آئے گی۔ انگور کا رس پینے سے لیکوریا ختم ہو جاتا ہے۔ روزانہ اسب گول کا چھلکا کھانے سے زندگی بھر معدے کی بیماری نہیں لگے گی۔ خالی پیٹ روزانہ نہانے سے آپ کے قریب بڑھاپا نہیں آ سکتا۔ کچا دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ زیادہ ایک ہی کروٹ کی جانب لیٹ کر سونے سے کمر کی تکلیف ہو سکتی ہے۔ شیمپو والے پانی سے گھر کا فرش دھونے سے فرش بہترین اور چمک جاتا ہے۔ بیری کے پتے پیس کر ان کا پیسٹ بنا کر بالوں پر لگانے سے بال گھنے، کالے اور لمبے ہو جاتے ہیں۔ اگر چہرے کی چھائیاں دور کرنی ہیں تو جائفل کو پانی میں رگڑ کر چہرے پر لگاؤ۔